नामवर सहाफ़ी इम्तियाज़ अहमद गुलियानवी और बेशुमार मशहूर तसानीफ़ के मुसन्निफ़ इम्तियाज़ गुलियानवी की अव्वलीन तसानीफ़ में से एक छोटा मुँह बड़ी बात अब आप सुन सकेंगे ऑडियो लाइब्रेरी में। छोटा मुँह बड़ी बात। अपने बारे में कुछ लिखना या कहना वैसे तो किसी नामालूम शय के बारे में लब कुशाई के मुतरादिफ है, मगर एक मुफक्किर का ये कौल मुझे कुछ कहने पर मजबूर कर रहा है कि अगर तुम खुद अपने बारे में नहीं बताओगे तो फिर कौन बताएगा। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान की इस गयूर तहसील गुजर खान से है जो अपने माथे पर 2 निशाने हैदर सजाने का मुनफरिद एजाज़ हासिल किए हुए है। तहसील गुजर खान से 7 किलोमीटर के फासले पर एक तारीख़ी गांव गुलियाना मेरा आबाई गांव भी है और जाए पैदाइश भी। गुलियाना तहसील गुजर खान का कदीम, अहम और सबसे बड़ा गांव है। इसकी आबादी तकरीबन 20,000 के करीब है। गर्दिशे ज़माना के हाथों ये गांव कई मरतबा तबाह व बर्बाद हुआ। मालूम तारीख़ के मुताबिक 14वीं सदी के आखिर में गुल मोहम्मद लक्कड़ ने इसे अज़-सर-ए-नौ आबाद किया और अपने नाम की निस्बत से इस गांव का नाम भी गुलियाना रखा। गुलियाना 19वीं सदी के आखिर तक पोठोहार का सबसे अहम गांव शुमार होता रहा। उस दौर की चंद यादगार आज भी गुलियाना में मौजूद हैं। सदियों से हमारा ख़ानदान इसी गांव में आबाद है। ख़ानदान की मालूम तारीख़ में समाजी और सियासी शख्सियात तो बहुत सी गुज़री हैं, लेकिन कोई शख्स ऐसा नहीं गुज़रा जिसे शेरो अदब से लगाव हो, क्योंकि गालिब की तरह सो पुश्त साहिब पेशा आबाद सिपागरी अपना। मेरे वालिद मोहतरम मुमताज़ अली फ़ौज में थे और अब मेरा छोटा भाई अमजद मुमताज़ भी पाकिस्तान एयरफोर्स से मुंसलिक है। बस एक मैं ही हूँ जिसने इस राह से राह फ़रार इख्तियार की। मैट्रिक में गवर्नमेंट हाई स्कूल गुलियाना से किया, BA सरवर शहीद कॉलेज गुजर खान से और MA पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से किया। मेरे सियासी रुझानात क्या हैं? मैं किसी मकतबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरी पसंद नापसंद क्या है? मेरे ख़याल में ये फ़ुज़ूल सवालात में अगर लिखने वाला अपनी सोच में मुखलिस हो तो वो ये सब कुछ बताए बग़ैर भी क़ारी के बहुत करीब हो जाता है। मैंने जो कुछ भी लिखा है इसके बारे में कोई बुलंदो बांग दावा नहीं करता। मैं इसे तख्लीकी अदब भी नहीं सा कहता, बल्कि मैं इसे कोई भी नाम नहीं देता। ये फ़ैसला तो आपने करना है कि इसका मयार क्या है। मैं तो फ़कत इतना ही समझता हूँ कि अगर मेरे मज़ामीन पढ़कर चंद लम्हों के लिए ही अगर आप अपनी परेशानियाँ भूल गए और आपके लबों पर मुस्कुराहट मचल गई तो मैं समझूँगा कि मेरा लिखने का मकसद पूरा हो गया। किताब लिखने से मेरा मकसद अपने अंदर इस शोले को जलाए रखने की कोशिश भी था जो इंसान होने के लिए ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पैसे के पुजारियों और क़ुव्वतो इख्तियार के बेटों ने इखलाक को जहालत, शराफत को बुज़दिली और इंसानियत को बेवकूफ़ी का नाम दे रखा है। आम तौर पर यही देखा गया है कि ज़िंदगी की इस भीड़ में ज़िंदगी का हकीकी शऊर रखने वालों और अपनी ज़ात का इरफान हासिल करने वालों की तादाद हर दर्जा महदूद है।
مزاحیہ کتابوں میں مزاحیہ باتیں ہی کی جاتی ہیں، مگر غم دورہ مجھے بہرحال اس بات کا ادراک ہے کہ میں اقبال، غالب، شفیق الرحمن اور ابن انشا سے اچھا نہیں لکھ سکتا۔ ہاں، یہ بات میرے لیے باعث اطمینان و فخر ضرور ہے کہ میں نے جو لکھا ہے یہ کسی سے مستعار لیا ہوا نہیں، بلکہ میرا اپنا ہے۔ یہ کتاب دراصل میرے خیالات و مشاہدات کا مجموعہ ہے۔ ان خیالات کو کسی پر ٹھونسنا یا کسی کی تصحیح کرنا ہرگز میرا مقصد نہیں، کیونکہ مجھے نفرت سے نفرت ہے۔ ویسے بھی جب ہم نفرت اور حقارت سے کسی شخص کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو باقی 3 انگلیوں کو بھول جاتے ہیں جن کا رخ ہماری طرف ہوتا ہے۔ میں نے جو لکھا ہے بغیر کسی دعوے کے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ ویسے میری لب کشائی کا تو ایک جیتا جاگتا نوحہ ہے۔ لب بستگی ایک زندہ غم، اور زبان جب خاموش ہوتی ہے تو قلم ضرور چلتا ہے۔ میں تو اس دن سے ہراساں ہوں کہ جب حکم ملے خشک پھولوں کو کتابوں میں نہ رکھے کوئی۔ معاشرے میں آنکھیں کھول کر دیکھنا اور کتاب زندگی کی خفیہ عبارتیں پڑھنا میرا معمول ہے۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں جن کی زبان ان کے دل کے ساتھ نہیں ہوتی۔ میرا دل تو ہر وقت معاشرے کی بے راہ روی پر کڑتا رہتا ہے۔ معاشی آہوں اور سماجی کراہوں نے ہمیشہ مجھے بے چین رکھا ہے۔ آج کل کے دور میں انسان اور انسانیت کا سب سے بڑا دشمن خود انسان ہی ہے۔ میں نے اپنے آپ سے وعدہ کر رکھا ہے کہ انسانیت کے دشمنوں کے خلاف میرا جہاد ہمیشہ جاری رہے گا۔ فرینکلن نے کہا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یاد رکھا جائے تو کچھ ایسا لکھو جو پڑھا جائے، یا کوئی ایسا کام کرو جو لکھا جائے۔ میں نے یہ عہد کر رکھا ہے کہ اگر کوئی قابل فخر کام نہ کر سکا تو یادگار تصانیف ضرور چھوڑوں گا۔ میں نے کوشش کی ہے کہ مضامین مختصر لکھوں تاکہ پڑھنے والے بوجھ محسوس نہ کریں، اور پھر مختصر مؤثر بھی ہوتا ہے۔ لیکن مختصر لکھنا جوئے شعر لانے کے مترادف ہے۔ میں جب بھی 20-25 صفحات کے مضمون کو 4-5 صفحات میں قید کرنے کی کوشش کرتا تو مجھے مولانا محمد علی جوہر یاد آ جاتے، جو اکثر طویل مضامین لکھا کرتے تھے۔ ان سے کسی نے کہا، آپ طویل مضامین کی جگہ مختصر مضامین لکھا کریں، تو مولانا نے جواب دیا، میں مصروف آدمی ہوں، مختصر لکھنے کے لیے میرے پاس وقت نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ شعور جتنا ہوتا ہے غم بھی اسی تناسب سے ملتا ہے۔ میں اکثر سوچتا ہوں کہ غیر انسانی رویوں پر کڑنا اور اہل وطن کی بے حسی پر سلگنا کہیں میرا پاگل پن تو نہیں۔ میں صبح شام سوچ کے تانے بانے بنتا اور پھر ان میں الفاظ کی گرہیں لگاتا ہوں۔ اس پس منظر میں میرے مزاحیہ مضامین کو بھی آپ ایک طرح سے تلخ اور دکھ بھری ہنسی ہی سمجھ لیں، کیونکہ میری ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ میری پلکوں پر بھلے ہی آنسوؤں نے خیمے گاڑے ہوں، مگر دوسروں کے لبوں پر ہمیشہ مسکراہٹیں سجاتا رہوں گا۔ مضامین پڑھ کر آپ فیصلہ کریں کہ اپنی اس کوشش میں کس حد تک کامیاب ہوا ہوں۔ پڑھے جو اس نے کبھی نقطۂ نظر سے میرے بہت رہیں گے یہی لفظ مختصر سے میرے۔ آخر میں آل عمران، ثاقب امام رضوی، فرزانہ راجہ، فرحت عباس، ضخیم علی،
میڈم شاہدہ لطیف اور ان تمام خواتین و حضرات کا بے حد شکر گزار ہوں جنہوں نے کسی بھی طرح سے اس کتاب کی اشاعت میں میری مدد کی۔ آپ کی پرخلوص آرا کا منتظر امتیاز احمد کلیاندی۔